أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال تعالى يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين سورة بقرة کی آیت نمبر 122 اس میں اللہ رب العزت بنی اسرائیل کو مخاطب کر رہے ہیں اور آیت نمبر 122 کے الفاظ بالکل وہی ہیں جو آیت نمبر 47 کے الفاظ تھے آیت نمبر 47 میں اللہ رب العزت بنی اسرائیل کو مخاطب کرتے ہوئے اپنی نعمتیں یاد دلا رہے ہیں تاکہ بنی اسرائیل اللہ کی نعمتوں کو یاد کرتے ہوئے اللہ رب العزت کے شکر گزار بندے بنیں اور اللہ رب العزت کے تمام نبیوں اور رسولوں پہ ایمان لائیں حتیٰ کہ آخری نبی اور رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ایمان لائیں اس کے بعد اللہ رب العزت نے تفصیل کے ساتھ ان نعمتوں کا تذکرہ کیا جو نعمتیں اللہ رب العزت نے بنی اسرائیل پہ کی تھیں اور اس کے مقابل میں بنی اسرائیل کی بدعمالیوں اور نافرمانیوں کا تذکرہ بھی کیا گیا اب ایک دفعہ پھر اللہ رب العزت انہی الفاظ میں بنی اسرائیل سے کہہ رہے ہیں یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اسرائیل کے بارے میں گفتگو ہو چکی ہے کہ یہ جناب یعقوب علیہ السلام کا نام ہے یا ان کا لقب ہے اور بنین اس سے مراد کون ہے اسرائیل علیہ السلام کی ساری اولاد لفظی معنی کیا ہوتا ہے بنین کا بیٹے تو اس لحاظ سے اس میں عورتیں داخل نہیں ہوتی لیکن جب قبیلہ کے طور پہ اس لفظ کا تذکرہ ہو تو پھر اس میں مرد بھی داخل ہوتے ہیں عورتیں بھی داخل ہوتی ہیں تو یا بنی اسرائیل اے اولاد یعقوب اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم یاد کرو میری ان نعمتوں کو جو میں نے تمہارے اوپر انعام کی اور بے شک میں نے تم کو تمام جہان والوں پہ فضیلت دی اذکروا تم یاد کرو جمع کا لفظ ہے اور سب اس کے مخاطب ہیں یعنی کہ تمام وہ لوگ اس کے مخاطب ہیں جو یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں اذکروا تم یاد کرو نعمتی نعمہ لفظ واحد ہے لیکن مضاف ہے کس کی طرف معرفہ کی طرف مضاف ہے یا کی طرف
इसलिए जमा का माना दे रहा है, जिन्स का माना दे रहा है कि तुम याद करो मेरी उन तमाम नेमतों को जो मैंने तुम्हारे ऊपर की हैं। और दूसरे नंबर पे किस चीज को याद करो, इस चीज को याद करो कि मैंने तुम्हें जहान वालों पे फजीलत बख्शी, उन पे तुमको मैंने बरतरी दी। अब यहां पे सवाल ये पैदा होगा कि क्या बनी इसराइल उम्मते मुहम्मदिया से भी अफजल हैं? तो इस सवाल का जवाब यह है कि उम्मते मुहम्मदिया से वो अफजल नहीं है। वो अपने जमाने में जितने जहान थे, जितने लोग थे, उनसे अफजल थे, उनसे बेहतर थे। अल्लाह ताला ने कहा है वलकद इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन, कि हमने बनू इसराइल को इल्म की बुनियाद पे तमाम जहान वालों पे फजीलत दी थी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको फजीलत दी, इसमें कोई शक व शुबा नहीं। खुद मूसा अलैहिस्सलाम भी बनी इसराइल को मुखातब करके कह रहे हैं वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही या क़ौम इज़्कुरु निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ जअला फीकुम अंबिया व जअलकुम मुलूका व आताकुम मा लम युति अहद मिनल आलमीन, कि ऐ बनी इसराइल अल्लाह की नेमतों को याद करो जो अल्लाह ने तुम्हारे ऊपर की हैं। अल्लाह ने तुम में कई नबी भेजे, तुम में से कई लोगों को बादशाह बनाया, और अल्लाह ने तुमको वो नेमतें दी जो अल्लाह ने दीगर लोगों को नहीं दी। तो बनी इसराइल को फजीलत दी गई, लेकिन उम्मते मुहम्मदिया से वो अफजल नहीं है। ये कैसे पता चला हमें? ये हमें पता चला कुरान करीम की कई नसूस से, ये हमें पता चला नबी अलैहिस्सलाम की कई अहादीस से। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला फरमाते हैं कुन तुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह, कि तुम सबसे अफजल उम्मत हो, तुम्हें लोगों के लिए पैदा किया गया है। और अफजल क्यों हो? अल्लाह ताला ने यह भी बता दिया कि उम्मते मुहम्मदिया को फदीलत दीगर अकवाम पे क्यों मिली, इसलिए कि तुम लोग नेकी का हुक्म देते हो, बुराई से रोकते हो, अल्लाह पे ईमान लाते हो। वलौ आमन अहलुल किताबी, अगर अहले किताब यहूदी और ईसाई भी ईमान ले आते तो उनके लिए बेहतर होता। पता चला कि उम्मते मुहम्मदिया अहले किताब से अफजल और बेहतर है। अलबत्ता अहले किताब भी नबी अलैहिस्सलाम पे ईमान ले आए, आपका कलमा पढ़ लें, कुरान पे ईमान ले आए, तो तब वो भी इस फरिस्त में दाखिल हो जाएंगे कि वो सबसे अफजल हैं और सबसे बेहतर हैं। तो उम्मते मुहम्मदिया बेहतर है कुरान से भी पता चला, और नबी अलैहिस्सलाम की कई अहादीस से भी। इमाम बुखारी वगैरह रवायत करते हैं आप अलैहिस्सलाम से कि आपने फरमाया खैरुन नासी करनी, लोगों में से सबसे अफजल लोग वो हैं जो मेरे जमाने के हैं, फिर वो जो इनके बाद होंगे, फिर वो जो इनके बाद होंगे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने तमाम लोगों में से अफजल किन को करार दिया? अपने सहाबा कराम को, फिर ताबीन को, फिर तबा ताबीन को। तो इसे भी पता चला कि उम्मते मुहम्मदिया बनी इसराइल से अफजल और बेहतर है। और इमाम तिर्मिदी और इब्ने माजा रवायत करते हैं नबी अलैहिस्सलाम से कि आपने इरशाद फरमाया अपनी उम्मत को मुखातब करके, अपने सहाबा इकराम को मुखातब करके, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुमसे पहले 69 कौमें पैदा की हैं और तुम्हारा नंबर कौन सा है? 70वां। उनमें से सबसे अफजल तुम हो, 70 अकवाम में से सबसे अफजल कौम तुम हो। तो इससे भी पता चला कि उम्मते मुहम्मदिया तमाम अकवाम से अफजल और बेहतर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत एक दफा फिर बनी इसराइल के सामने तस्करा कर रहे हैं अपनी नेमतों का और इस एहसान का कि अल्लाह ने उनको तमाम जहान वालों पे फजीलत दी थी। अल्लाह ताला इसलिए तस्करा फरमा रहे हैं ताकि बनी इसराइल नबी अलैहिस्सलाम पे ईमान ले आए और आपका कलमा पढ़ लें और जो फजीलत अल्लाह ने उनको दी थी उससे भी ज्यादा बेहतर फजीलत हासिल कर लें। उसके बाद अल्लाह ने वार्निंग दी, फरमाया वत्तकू यौमल ला तजजी नफ्सुन अन नफ्सिन शैआ वला युक्बलु मिनहा अदल वला तनफउहा शफाअ वला हुम युनसरून, और डरो उस दिन से जिस दिन कोई जान किसी जान को कुछ भी फायदा नहीं दे सकेगी और ना ही किसी जान की तरफ से फिदिया कबूल किया जाएगा और ना ही किसी जान को किसी किस्म की शफात फायदा दे सकेगी और ना की जा सकेगी। तो यहां पे वार्निंग है किनको? बनी इसराइल को,
कि अगर तुम ईमान नहीं लाते आखिरी नबी पे जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, तो तुम्हें अंबियाए कलाम अलैहिस्सलाम की तरफ तुम्हारी निस्बत बचा नहीं सकेगी। तुम्हें तुम्हारे ये नारे के नहनु अबनाउल्लाह वहब्बाउ, हम अल्लाह के बेटे हैं, अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के महबूब हैं, ये चीज तुम्हें बचा नहीं सकेगी। अगर अल्लाह के अजाब से बचना चाहते हो तो आखिरी नबी पे ईमान ले आओ, वरना रोज़े क़यामत ना शफात के जरिए बच सकोगे, ना कोई नफ्स तुम्हारा बोझ उठाएगी, और ना ही तुम्हें कोई अल्लाह के अजाब से बचा सकेगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तकु यौमा, डरो उस दिन से। यौमा यहां पे मौसूफ है, उसकी सिफत क्या है? ला तजजी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया। वो कैसा दिन होगा? वो ऐसा दिन होगा कि जिस दिन कोई इंसान किसी इंसान को कुछ भी फायदा नहीं दे सकेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरह लुकमान के आखिर में फरमाते हैं या अय्युहन नास तकु रब्बकुम वख्शौ यौमा ला यजजी वालिदुन अम वलदी वला मौलूदुन हुवा जाज़िन अम वालिदिही शैया। कि ऐ लोगो, अपने रब से डर जाओ, और उस दिन से डरो जिस दिन कोई वालद अपनी औलाद को फायदा नहीं दे सकेगा और कोई औलाद अपने वालद को फायदा नहीं दे सकेगी। इससे बढ़कर और बात क्या हो सकती है कि वालद अपनी औलाद को फायदा नहीं दे सकेगा और औलाद अपने वालद को फायदा नहीं दे सकेगी, बल्कि सूरत हाल वो होगी जो अल्लाह ने सूरह अबस के आखिर में बयान की है लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शानुन युग्नी। उस दिन हर एक को अपनी पड़ी हुई होगी और हर कोई दूसरे से भाग रहा होगा। यौम यफिर्रुल मरु मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी। कि इंसान अपनी बेगम से, अपने बेटों से भाग रहा होगा, कोई किसी की मदद के लिए तैयार नहीं होगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं इस दिन से बच जाओ, इस दिन से डर जाओ जिस दिन कोई भी इंसान किसी इंसान को कुछ भी फायदा नहीं दे सकेगा। वला युक्बलु मिनहा अदल, और ना ही उसकी तरफ से फिदिया कबूल किया जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि उस दिन माल काम नहीं आएगा, माल जहन्नम की आग से नहीं बचा सकेगा, माल अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकेगा। वला तनफउहा शफा, और ना ही किसी किस्म की शफात कोई फायदा देगी। अल्लाह ताला फरमाते हैं एक और मकाम पे फमा तनफउहा शफातु शाफईन, कि उस दिन इंसान को शफात करने वालों की शफात फायदा नहीं दे सकेगी। यहां पे सवाल पैदा होगा कि हम कुरान हकीम की दीगर नसूस पे गौर करें, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस पे गौर करें, तो पता चलता है कि रोजे क्यामत शफात होगी, और यहां से पता चल रहा है कि किसी किस्म की शफात फायदा नहीं देगी। तो इस इश्काल का जवाब यह है कि जब कोई काफिर होगा तो उसे किसी किस्म की शफात कोई फायदा नहीं देगी। जब कोई जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे या किसी और नबी पे ईमान नहीं लाएगा, या किसी फरिश्ते पे ईमान नहीं लाएगा, या तकदीर पे ईमान नहीं लाएगा, या आखिर पे ईमान नहीं लाएगा, काफिर होगा तो काफिर को किसी किस्म की शफात कोई फायदा नहीं दे सकेगी। लेकिन अगर कोई मुसलमान होगा, मोमिन होगा, तौहीद पे होगा, रिसालत पे उसका ईमान होगा, आपको आखिरी नबी मानता होगा, ईमानियात के मामले में पास हो गया, अलबत्ता उसने कबीरा गुनाहों का इर्तकाब किया, उसके नामे अमाल में बड़े बड़े गुनाह होंगे, तो ऐसे लोगों को शफात फायदा देगी अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहेंगे। तो नबी अलैहिस्सलाम ने अहादीस में वादे किया है कि मेरी शफात मेरी उम्मत के उन लोगों के लिए होगी जिन्होंने कबीरा गुनाहों का इर्तकाब किया होगा। और यहां इस अकीदे में मोतजिला ने, जो अकल परस्त हैं, उन्होंने गलती की, उन्होंने शफात का इनकार किया, और आज भी कई लोग उनके अफकार से मुतासर हैं और वो शफात का इनकार करते हैं। उनमें मौलाना अमीन अहसन सलाही भी हैं, और वो लोग जो उनसे मुतासर हैं वो भी इसी अकीदे पर कायमोदायम हैं, जबकि यह अकीदा गलत है, यह अकीदा दुरुस्त नहीं है। सही बात यह है कि रोजे क्यामत मोमिनीन की शफात करेंगे अंबियाए किराम अलैहिस्सलाम, मोमिनीन की शफात करेंगे अल्लाह के फरिश्ते, मोमिनीन की शफात करेंगे दीगर मोमिन, तो यह शफात रोजे क्यामत होगी
اللہ تعالیٰ آیت الکرسی میں فرماتے ہیں من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنی، کون ہے جو اللہ کے ہاں اللہ کی اجازت کے بغیر شفاعت کر سکے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی اجازت سے شفاعت ممکن ہو سکے گی. ولا هم ينصرون، اور نہ ہی ان کی مدد کی جائے گی. تو جو ایمان کے معاملے میں پاس نہیں ہو سکیں گے ان کی کوئی بھی مدد نہیں کر سکے گا، انہیں کوئی بھی اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکے گا. اس کے بعد آیت نمبر 124، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. اور اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم کو اس کے رب نے آزمایا بکلمات، ان کئی چیزوں کے ذریعے، فاتمہن، تو ابراہیم علیہ السلام نے ان چیزوں کو پورا کیا. قالا، تو اللہ تعالی نے فرمایا انی جاعلک للناس اماما، کہ اے ابراہیم میں تمہیں لوگوں کا امام بنا رہا ہوں، لوگوں کے لیے پیشوا بنا رہا ہوں. قالا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي، کہ میری اولاد میں سے بھی، کہ اے اللہ میری اولاد میں سے بھی امام بنانا، میری اولاد میں سے بھی کئی لوگوں کو پیشوا بنانا. قالا، تو اللہ تعالی نے فرمایا لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، میرا عہد ظالموں کو نہیں ملے گا، ظالموں کو حاصل نہیں ہوگا، ظالموں تک نہیں پہنچ سکے گا. اللہ رب العزت یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ فرما رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام وہ عظیم انسان ہیں کہ جن کی طرف نسبت کرتے ہوئے یہودی بھی فخر محسوس کرتے تھے، عیسائی بھی فخر محسوس کرتے تھے، مشرکین مکہ بھی اپنی نسبت جناب ابراہیم علیہ السلام کی طرف کیا کرتے تھے، اور مسلمان بھی اپنی نسبت جناب ابراہیم علیہ السلام کی طرف کیا کرتے تھے. تو اللہ رب العزت یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کر رہے ہیں، ان کا دین بتا رہے ہیں، اور بتا رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرف نسبت اس کو فائدہ نہیں دے سکے گی جو کفر پہ ہوا، جو ایمان قبول نہیں کرے گا، جو کفر و شرک کے اوپر ہوگا اسے ابراہیم علیہ السلام کی طرف اپنی نسبت کرنا فائدہ نہیں دے سکے گا. اور اللہ نے بتایا کہ ابراہیم علیہ السلام کو شان کیسے ملی، انہیں مقام کیسے ملا. اس میں پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو ابراہیم علیہ السلام کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں کہ وہ کیسے شان پا سکتے ہیں، کیسے عروج حاصل کر سکتے ہیں. ان کے لیے وہی طریقہ ہے جو طریقہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے تھا کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی جائے، اللہ کی پیروی کی جائے. اور اللہ رب العزت جب امتحان لیں تو انسان اس امتحان میں پورا اترے اور اپنے سامنے اپنے رب کو رکھے، اپنے رب کے لیے صبر کرے، اور جب مصیبتیں اور پریشانیاں آئیں تو گھبرائے نہیں بلکہ اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ ظرف کے لیے ہوتا ہے، وقت پہ دلالت کرتا ہے، اور اس سے پہلے فعل محذوف ہے، اذکر یا اذکرو، یاد کریں یا یاد کرو. یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم کو آزمایا ربہو، ابراہیم کے رب نے. ربوبیت کی نسبت کس کی طرف ہے؟ ابراہیم کی طرف. ان کے ابراہیم کو کس نے آزمایا؟ لوگوں کے رب نے، یہ لفظ نہیں بولا گیا، حالانکہ اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کے رب ہیں، تمام مخلوقات کے رب ہیں. لفظ یہ بولا گیا کہ جب ابراہیم کو ابراہیم کے رب نے آزمایا، تو یہ ربوبیت کون سی ہوئی؟ ربوبیت خاصہ، یعنی کہ اللہ تعالی ویسے تو سب لوگوں کے رب ہیں، سب کے مالک ہیں، سب کے خالق ہیں، سب کے رازق ہیں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کے اللہ تعالی خصوصی طور پہ رب ہیں، ان کا خصوصی طور پہ اہتمام کرنے والے ہیں، ان کا خصوصی طور پہ خیال رکھنے والے ہیں. تو جب ابراہیم کو ابراہیم کے رب نے آزمایا بکلمات، ان کئی چیزوں کے ذریعے، یہ کئی چیزیں کیا ہیں جن میں ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش ہوئی؟ اس بارے میں کئی ایک اقوال ہیں، کئی ایک آراء ہیں، کئی ایک موقف ہیں. ان میں سے ایک موقف جناب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کا ہے. وہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کا 10 چیزوں میں امتحان لیا. وہ 10 چیزیں، ان میں سے 5 وہ ہیں جن کا تعلق سر اور چہرے سے ہے، اور 5 چیزیں وہ ہیں جن کا تعلق باقی جسم سے ہے. نمبر 1، مانگ نکالنے کے ذریعے ان کا امتحان ہوا.
کہ ان سے کہا گیا آپ مانگ نکالیں تو وہ نکالتے رہے. دوسرے نمبر پہ جب وضو کریں تو ناک میں پانی چڑھائیں. تیسرے نمبر پہ مونچھوں کے بال ہلکے رکھیں. چوتھے نمبر پہ وضو کریں. پانچویں نمبر پہ مسواک کا اہتمام کریں. تو یہ وہ پانچ چیزیں ہیں جن کا تعلق سر اور چہرے سے ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو جیسے جیسے تعلیمات دی گئیں ویسے ویسے انہوں نے ان تعلیمات پہ عمل کیا. اور پانچ چیزیں وہ ہیں جن کا تعلق باقی جسم سے ہے. ناخن تراشیں, وہ بال صاف کریں جو بغلوں میں ہوتے ہیں, خطرے کا اہتمام کریں, اور زیر ناف بال صاف کریں, اور جب پیشاب اور پخانہ کریں تو پانی سے دھوئیں, پانی کے ذریعے اس نشان کو, گندگی کے نشان کو صاف کریں. تو یہ 10 چیزیں ہو گئیں. تو ابراہیم علیہ السلام کو یہ 10 چیزیں, یہ 10 تعلیمات دی گئیں, انہوں نے ان 10 تعلیمات پہ عمل کیا. تو یہ 10 چیزیں مراد ہیں یہاں پہ کس کے قول کے مطابق؟ جناب عبداللہ ابن عباس کے قول کے مطابق. اور دیگر لوگوں نے دیگر چیزوں کا تذکرہ کیا. مثال کے طور پہ ابراہیم علیہ السلام کو حکم ملتا ہے کہ وہ بیٹا جو ہم نے آپ کو دیا ہے اسے ذبح کریں. ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گیا, چھری چلا دی. کچھ عبداللہ ابن عباس نے کہا وہ بھی ٹھیک, اور جو کچھ دیگر علماء کرام نے کہا وہ بھی ٹھیک. اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو جو بھی حکم دیا, جس چیز سے بھی روکا, ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی. فَأَتَمَّهُنَّ, انہوں نے ان چیزوں کو پورا کیا. سورہ نجم میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى, کہ ابراہیم علیہ السلام تمام احکام پہ عمل کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی شریعت پہ پورے اترے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا, جب ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پہ عمل کرتے رہے, جس چیز سے اللہ نے روکا اس سے دور ہو گئے, اللہ تعالیٰ کے امتحان میں کامیاب ہوئے, اللہ نے کیا انعام دیا؟ فرمایا اللہ تعالیٰ نے انی جاعلک للناس اماما, کہ اے ابراہیم میں تمہیں لوگوں کا پیشوا, لوگوں کا امام بنا رہا ہوں. تو امامت کیسے ملتی ہے؟ بادشاہت کیسے ملتی ہے؟ خلافت کیسے ملتی ہے؟ اللہ کی اطاعت کرنے سے, اللہ کے احکام پہ عمل کرنے سے اللہ رب العزت کی طرف سے امامت ملتی ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ میں تمہیں تمام لوگوں کا امام بنا رہا ہوں, تمام لوگوں کا پیشوا بنا رہا ہوں. اور ایسے ہی ہوا. آج یہودی اور عیسائی, مسلمان, سب کے سب اپنی نسبت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کرتے ہیں اور انہیں اپنا امام مانتے ہیں, جبکہ حقیقت میں انہیں امام ماننے والے کون ہیں؟ مسلمان. کیونکہ مسلمان توحید کے اوپر ہیں, کفر و شرک کرنے والے نہیں ہیں. قال من ذریتی, ابراہیم علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ اور میری اولاد میں سے بھی. یعنی کہ اے اللہ, جیسے تو نے مجھے امام بنایا ہے, میری اولاد میں بھی امامت کا سلسلہ جاری رکھنا. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا قبول کی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ عنکبوت میں وجعلنا فی ذریته النبوۃ والکتاب, کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں نبوت بھی رکھی اور ان کی اولاد میں ہم اپنی کتابیں اتارتے رہے, اپنے صحیفے اتارتے رہے, اپنی شریعت نازل کرتے رہے. تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد جتنے بھی نبی آئے, جتنے بھی رسول آئے, ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے آئے. ابراہیم علیہ السلام کے بعد جتنی بھی آسمانی کتابیں نازل ہوئیں, کس کے اوپر نازل ہوئیں؟ کسی ایسے انسان کے اوپر, کسی ایسے نبی کے اوپر جو ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کی, لیکن اللہ نے یہ کہا لا ینال عہد الظالمین, کہ میرا یہ عہد امامت دینے کا, میرا یہ عہد ظالموں کو نہیں پہنچے گا. اللہ رب العزت کو معلوم تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے سب نیک نہیں ہوں گے, ان کی اولاد میں سے کئی کافر ہوں گے, ان کی اولاد میں سے کئی ظالم ہوں گے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ صافات میں وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ, کہ ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے, اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے کئی نیکوکار ہیں, کئی بہت زیادہ نیک ہیں, اور کئی واضح طور پہ ظالم ہیں.
تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ لا ینال وعد الظالمین، کہ ابراہیم میرا یہ عہد تیری اولاد کے ان لوگوں تک نہیں پہنچے گا جو کیا ہوں گے، ظالم ہوں گے، کفر و شرک کا ارتکاب کرنے والے ہوں گے، اور اس میں وارننگ ہے بنی اسرائیل کے لیے کہ تم نے ایمان کی راہ اختیار نہیں کی، تم نے ظلم کی اور کفر کی راہ اختیار کی ہے، اس لیے تمہیں یہ عہد نہیں ملے گا، تم تک یہ عہد نہیں پہنچے گا، تمہیں ابراہیم علیہ السلام کی طرف اپنی نسبت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اس ایسے یہ بھی پتا چلا کہ انسان کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو دعاؤں میں یاد رکھے، اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ آپ دیکھ لیں کبھی وہ کہتے ہیں وجنبنی وبنی یا نابود الاسنام، کہ اللہ مجھے اور میرے بیٹوں کو بت پرستی سے بچانا، کبھی کہتے ہیں رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اے اللہ مجھے بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ تو انسان کو چاہیے کہ اپنی اولاد کو دعاؤں میں یاد رکھے، ایک تو دعا عبادت ہے، دوسرے نمبر پہ یہ اولاد آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گی، آپ قبر میں پہنچ جائیں گے اور یہ نیک ہوئے آپ کی دعاؤں کے مطابق نمازی بن گئے، توحیدی بن گئے، اللہ کا ذکر کرنے والے بن گئے، تو قبر میں بھی آپ کو ثواب ملتا رہے گا۔ اس کے بعد آیت نمبر 125 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وَعَهِدْنَا إِلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَنْ طَهِّرَا بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ۔ یہ آیت نمبر 125 تھی، اس کا ترجمہ کر لینے سے پہلے آیت نمبر 124 کے مفردات کے اوپر گفتگو نہیں ہو سکی۔ تو ابتلا کا معنی کیا ہے؟ آزمایا، امتحان لیا۔ کلمات کلمہ کی جمع ہے، کئی چیزیں، کئی امور۔ فَأَتَمَّا، اس نے پورا کیا، کس نے؟ ابراہیم نے۔ هُنَّ، ان چیزوں کو۔ جاعل، بنانے والا ہوں۔ کون کہہ رہے ہیں؟ اللہ تعالی۔ امام کس کو کہتے ہیں؟ پیشوا کو، جس کی پیروی کی جائے، جس کی اقتداء کی جائے، جس کے نقش قدم پہ چلا جائے۔ ذریہ کس کو کہتے ہیں؟ اولاد کو۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ وہ من ذریتی، میری اولاد میں سے بھی کچھ کو، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کو بھی معلوم تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ میری اولاد کا ہر فرد امام بن جائے، کوئی امام ہوگا، کوئی ماموم ہوگا، کوئی پیشوا ہوگا، اور کئی ایسے ہوں گے جو اس کی پیروی کرنے والے ہوں گے۔ لا ینالو، نہیں حاصل ہوگا، عہدی، میرا عہد، اس مراد کا امامت کا عہد۔ الظالمین، ظالم کی جمع ہے، ان لوگوں کو جو ظالم ہوں گے، اور یہاں ظلم سے مراد کون سا ظلم ہے؟ ظلم اکبر، کفر مراد ہے۔ تو اس کے بعد آیت نمبر 125 وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے بنایا البیت، کعبہ کو۔ البیت سے مراد عام گھر نہیں ہے، اللہ کا خاص گھر۔ تو ال پھر کون سا ہوا؟ عہد ذہنی، یعنی کہ وہ گھر جس کے بارے میں مخاطب جانتے ہیں، سننے والے جانتے ہیں کہ جو اللہ کا خاص گھر ہے، اور مراد کعبہ شریف ہے۔ اور جب ہم نے کعبہ کو بنایا مثابتا للناس، لوگوں کے لیے بار بار آنے کی جگہ، لوٹ لوٹ کر آنے کی جگہ، وامنا، اور ہم نے بیت اللہ کو کیا بنایا؟ بیت امن بنایا۔ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلی، اور تم بناؤ مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ، تم بناؤ ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو جائے نماز۔ اور ہم نے تاکیدی حکم دیا ابراہیم کو اور اسماعیل کو کہ تم دونوں پاک کرو میرے گھر کو، طواف کرنے والوں کی خاطر، اور اعتکاف کرنے والوں کی خاطر، اور رکوع و سجود کرنے والوں کی خاطر۔ وَإِذْ جَعَلْنَا، جَعَلْنَا ہم نے بنایا، کہنے والے کون ہیں؟ اللہ رب العزت، اور اللہ تعالیٰ ایک ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ تعظیم کے طور پہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بنایا، اور اللہ سے بڑھ کر کوئی ایسا نہیں ہے جسے عظمت کے یہ الفاظ جچتے ہوں، جس کے لیے مناسب ہوں، جس کے لیے زیبا ہوں۔ البیت، اس کے بارے میں گفتگو ہو چکی کہ ال کون سا؟ عہد ذہنی کا۔
مثابتن ظرف ہے، بار بار لوٹ کر آنے کی جگہ، صاب یسوبو سے، و امنا اور بحث امن، بنیادی طور پہ یہ مصدر ہے، واتخذو یہ فعل امر ہے کہ تم بناؤ، کس کو بناؤ؟ مقام ابراہیم کو، مقام یہ بھی ظرف ہے، کھڑے ہونے کی جگہ، تو مقام ابراہیم سے مراد کیا ہے؟ اس کے بارے میں دو قول ہیں، پہلا قول یہ ہے کہ مقام ابراہیم سے مراد وہ پتھر ہے جس پہ ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوتے تھے بیت اللہ کی تعمیر کے موقع پہ، جس کے اوپر چڑھ کر وہ بیت اللہ کی تعمیر کرتے رہے، اس پتھر کو مقام ابراہیم کہتے ہیں، اور دوسرا موقف یہ ہے کہ مقام ابراہیم سے مراد عبادت کے وہ مقامات ہیں، عبادت کی وہ جگہ ہیں جہاں جہاں ابراہیم علیہ السلام عبادت کے لیے گئے، دوسرے قول کے مطابق مقام ابراہیم سے مراد کیا ہوگا؟ میدان عرفات، منا، مزدلفہ، مطاف، صفا مروہ، اور اس قسم کے وہ مقامات جہاں پہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کی عبادت کے لیے گئے، تو یہ دو قول ہیں۔ مصلی یہ بھی ظرف ہے، نماز پڑھنے کی جگہ، عاہدنا الہ ہم نے تاکیدی حکم دیا، ان تفسیریہ ہے کہ کیا حکم دیا؟ طاہرہ، یہ فعل امر ہے اور دو کے لیے، تثنیہ کے لیے، تم دونوں پاک کرو، بیتیہ میرے گھر کو، لطائفین، طائفین جمع ہے کس کی؟ طائف کی، طائف طواف کرنے والا، العاکفین عاکف کی جمع ہے، اعتکاف کرنے والا، اللہ کی عبادت کے لیے قیام کرنے والا، الرکع راکع کی جمع ہے، رکوع کرنے والا، السجود ساجد کی جمع ہے، سجدہ کرنے والا۔ تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو لوگوں کے لیے مثابہ بنا دیا، یعنی کہ لوگوں کے دلوں میں بیت اللہ کی محبت ڈال دی، لوگ بیت اللہ میں آتے ہیں عمرہ کرنے کے لیے، حج کرنے کے لیے، طواف کرنے کے لیے، اور اس سے ان کا دل نہیں بھرتا، جو ایک دفعہ عمرہ کرتا ہے وہ چاہتا ہے دوبارہ عمرہ کروں، جو ایک دفعہ حج کرتا ہے وہ چاہتا ہے دوبارہ حج کروں، جو ایک دفعہ طواف کرتا ہے وہ چاہتا ہے دوبارہ اللہ مجھے موقع دے تو میں دوبارہ طواف کروں۔ تو بیت اللہ کیا ہے؟ مثابتن للناس، لوگوں کے لیے بار بار آنے کی جگہ، لوگ لوٹ لوٹ کر پھر آتے ہیں۔ وہ امنا، اور دوسرے نمبر پہ اللہ تعالی نے بیت اللہ کو کیا بنایا؟ امن والا۔ سورہ آل عمران میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ من داخلہ کانا آمینا، جو بیت اللہ میں داخل ہو جائے وہ امن والا ہو جاتا ہے، اور دنیا نے دیکھا کہ اللہ تعالی نے واقعی اس شہر کو امن والا شہر بنایا، دائیں بائیں لوگ اچک لیے جاتے تھے، ان پہ حملے ہوتے تھے، لیکن بیت اللہ میں صورتحال یہ تھی، مکہ میں صورتحال یہ تھی کہ یہاں پہ اگر کسی کے باپ کا قاتل بھی کسی کو دکھائی دیتا تو اسے کچھ نہ کہتا، اور سوچتا کہ جب یہ مجھے باہر ملے گا تب میں اسے بدلہ لوں گا، تب میں اس کو قتل کروں گا۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے اس جگہ کو امن والا بنایا تو پھر یہاں پہ کسی شکار کو بھی تنگ کرنے کی اجازت نہیں تھی، تو یہ امن والا شہر ہے۔ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ مقام ابراہیم کو جائے نماز بنا لو۔ یہاں پہ کون سی چیز پھر مراد ہے؟ مقام ابراہیم سے مراد کیا وہ پتھر ہے جس پہ کھڑے ہو کے ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ تعمیر کرتے رہے، یا اس سے مراد وہ مقامات ہیں جن مقامات میں ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی، حد کے موقع پہ منا، مزلفہ، عرفات وغیرہ جاتے رہے؟ تو اس بارے میں دو حدیثیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ پہلی حدیث وہ جسے امام بخاری رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں کہ جناب عمر فاروق نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، آپ مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لیں۔ تو اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى۔ آپ جانتے ہیں کہ جناب عمر فاروق نے کئی دفعہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مشورے دیے، اور ان کے مشورے کی تائید میں اللہ رب العزت نے آسمانوں سے وحی نازل کی۔ ان امور میں سے ایک امر یہ ہے کہ جناب عمر فاروق مشورہ دے رہے ہیں،
अपनी राय पेश कर रहे हैं कि अल्लाह के रसूल आप मकाम इब्राहिम को मुसल्ला बना लें, नमाज पढ़ने की जगह बना लें। तो अल्लाह ताला ने जनाब उमर फारूक की राय के मुताबिक यह आयत नाजिल फरमाई। दूसरे नंबर पे इमाम मुस्लिम रवायत करते हैं उस हदीस में जिसे हदीस जाबर कहते हैं, हज के बारे में जनाब जाबर की रवायत करदा तवील हदीस, उसमें आता है कि जब नबी अलैहिस्सलाम हज के मौका पे बैतुल्लाह के तवाफ से फारग हुए तो आप मकाम इब्राहिम की तरफ तशरीफ लाए और ये आयत पढ़ रहे थे वत्तखिदू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, फिर आपने तवाफ की दो रकतें अदा की इस अंदाज से कि आपके सामने बैतुल्लाह भी था और आपके सामने मकाम इब्राहिम भी था, यानी कि वो पत्थर था जिस पे खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह तामीर करते रहे। तो इससे पता चला कि मकाम इब्राहिम से मुराद वो पत्थर है जिस पे खड़े होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की इबादत करते रहे। तो इसके करीब तवाफ की दो रकतें अदा करना ये नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत है और आपका तरीका है, लेकिन इस पत्थर को हाथ लगाना कि बरकतें मिलेंगी शफा मिलेगी ये नबी अलैहिस्सलाम और सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन का तरीका कार नहीं है। वाहिदना इला इब्राहिम व इस्माइल, और हमने ताकीदी हुक्म दिया, हमने वसीयत की इब्राहिम को और इस्माइल को, क्या कि अंताहिरा बैतिया, कि तुम दोनों मेरे घर को पाक करो, मेरे घर को पाक करो। इससे इस घर की अजमत का पता चलता है, इस घर के शर्फ का पता चलता है। अल्लाह ताला कह रहे हैं मेरा घर, तमाम मसाजिद अल्लाह के घर हैं लेकिन बैतुल्लाह काबा ये अल्लाह का खास घर है, और इसके खास होने का इलम हमें इन अल्फाज से हो रहा है कि अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम से कह रहे हैं मेरे घर को पाक करो, मेरे घर को पाक करो। किस चीज से पाक करो? हर तरह की गंदगी से, इसे पाक करो शिर्क से, इसे पाक करो बुतपरस्ती से, इसे पाक करो बुतों से, बुतों से इसको पाक रखो, और ऐसे ही नजासत से गलाजत से इसको पाक रखो। तो हर गंदगी से इस घर को पाक रखना है। और यहां पे पैगाम है अहले मक्का के लिए कि तुम अपनी निस्बत करते हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ और तुम फख्र करते हो कि हम उनकी औलाद में से हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को यह हुक्म मिला था कि अल्लाह के घर को पाक रखना है और तुमने अल्लाह के घर में 360 बुत रखे हुए। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस्माइल अलैहिस्सलाम को हुक्म क्या मिल रहा कि मेरे घर को पाक रखो, किन की खातर? तवाफ करने वालों की खातर, इतकाफ करने वालों की खातर और नमाजें पढ़ने वालों की खातर। इससे पता चला कि ये तीन इबादत खसूसी तौर पे वहां पे की जाएंगी, तवाफ करना, इतकाफ करना और नमाजें पढ़ना। रुकू करने वालों के लिए, सजूद करने वालों के लिए, इससे मुराद कौन है? नमाजें पढ़ने वाले। और इससे पता चला कि तवाफ इसकी खास फजीलत है और अल्लाह के लिए इतकाफ करना इसकी खास फजीलत है और नमाजें पढ़ना इसका भी एक खास मकाम है। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं वَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ। और उस वक्त को याद करो जब इब्राहिम ने कहा ए मेरे रब बना दे हादा इसको, यानी कि इस शहर को, बलदन आमीना अमन वाला शहर, वर्ज़ुक अहलहू और इसके रहने वालों को दे, इसके रहने वालों को रिज़क दे, मिन समराती फलों में से, मन आमना मिनहुम बिल्लाही वल्यौमिल आखिर, उसको रिज़क दे जो इन में से अल्लाह पे ईमान ले आए और आखिरत पे ईमान ले आए। काला अल्लाह ताला ने कहा वो मन कफरा और जो कुफर करेगा मैं उसको भी रिज़क दूंगा, फ़उमत्तिउहु क़लीलन तो मैं उसको थोड़ा सा फ़ायदा दूंगा, सुम्मा अस्तर्रुहु फिर मैं उसको मजबूर कर दूंगा, इला अज़ाब नार जहन्नम के अजाब की तरफ, वबिसल मसीर और बुरी है लौटने की जगह वो। वइद क़ाला इब्राहीम रब्बी, तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहां पे अल्लाह ताला से मुखातब हैं,
अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं, क्या कहते हैं, रब्बी ए मेरे रब, यानी कि रब किसको कहते हैं, खालक को, मालक को, राजक को, और जो हमारे उमूर की तदबीर करने वाला हो। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं मेरे रब इजअल, तू बना दे। ये फेल अमर है, दुआ के लिए इस्तेमाल हो रहा है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ कर इन अल्फाज के साथ कि तू बना दे हादा इसको, किसको, मक्का को, बलदन आमीना, अमन वाला शहर बना दे। तो आमीना ये सिफत हो जाएगी किसकी, बलद की। वर्जुक अहलहू, वर्जुक ये भी फेल अमर है और दुआ के लिए इस्तेमाल हो रहा है, ऐ अल्लाह तू दे अहलहू इस शहर के रहने वालों को, क्या दे, मिनत समराती फल। मन आमन अमिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, मन जो है ये बदल है किससे, अहलहू से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने पहले कहा कि अल्लाह इस शहर के बाशिंदों को, इस शहर के बासियों को फल दे, फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा हर एक को नहीं, इस शहर का वो बाशिंदा जो है अल्लाह तेरे ऊपर और आखिर पे ईमान ले आए। तो ये क्या है, मन आमन अमिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, ये क्या है, बदल है। काला, तो इब्राहिम अल्लाह ताला ने क्या कहा, वमन कफरा, और जो कुफर करेगा यानी कि मैं उसको भी रिजक दूंगा। फउमत्तिउहू, मैं उसको फायदा दूंगा, कलीलन थोड़ा सा, थोड़ा सा फायदा, इससे क्या मुराद है, यानी कि थोड़े वक्त के लिए उसको फायदा दूंगा, जब तक दुनिया में है उसको रिजक मिलता रहेगा और दुनिया की जिंदगी थोड़ी सी है। और दूसरा इसका मतलब यह हो सकता है कि मैं उसको थोड़ा सा फायदा दूंगा, यानी कि मैं उसको जितना भी माल दूं, मैं उसको जितना भी रिजक दूं, आखिरत के मुकाबले में वो क्या है, थोड़ा सा है। सुम अस्तर्रु हो, फिर मैं उसको मजबूर कर दूंगा। अस्तर्रु ये फेल मुदारे है, मुतकल्लम के लिए है, मैं मजबूर कर दूंगा उसको, इला अज़ाब नार, जहन्नम के अजाब की तरफ। वह भी इसा, और बुरी है, अल मसीरु लौटने की जगह, बुरी है लौटने की जगह कौन सी, जहन्नम। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस आयत में बयान किया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ये दुआएं की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कितने बड़े इंसान हैं, कितना बड़ा उनका मकाम व मर्तबा है, वो भी अल्लाह से दुआएं कर रहे हैं। पता चला कि हर इंसान अल्लाह का मोहताज है, हर इंसान दुआ का मोहताज है, और दुआ इबादत है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से मांगते रहना चाहिए, ये अंबिया कराम अलैहि मुसल्लातु वस्सलाम की सुन्नत है, उनका तरीक़ाकार है। और हर नबी ने किससे सवाल किया है, अल्लाह से, किसी भी नबी ने किसी और को नहीं पुकारा। आप देख लीजिए कुरान में जितनी भी दुआएं आई हैं, कहीं ये नहीं मिलेगा कि आदम अलैहिस्सलाम ने या इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा हो, या अल्लाह ताला से दुआ करते हुए अल्लाह ताला को आपका वास्ता दिया हो। कुरान के अलावा मनगढ़ंत रिवायात लोगों में मशहूर हैं, जिनमें दावा किया जाता है कि अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम से दुआ की जनाब मोहम्मद के वास्ते और वसीले से, लेकिन वो रिवायात साबित नहीं है। आप कुरान की दुआओं पे गौर कर लें तो आपको पता चलेगा कि हर नबी बराह रास अल्लाह से मुखातब है, अल्लाह से मांग रहा है, अल्लाह से दुआ कर रहा है। और यहां पे इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ कर रहे हैं, और इस पहली दुआ से कि अल्लाह इस शहर को अमन वाला शहर बना दे, इससे पता चला कि अमन व अमान की क्या अहमियत है। इसलिए मुसलमान हुक्मरानों को चाहिए और मुसलमान लोगों को चाहिए कि अपने मुआशरे में अमन व अमान को बरकरार रखें, और शायद यही वो हिकमत है जिसकी वजह से मुसलमान हुक्मरान की इताअत करने का हुक्म दिया गया, उसकी बात सुनने का हुक्म दिया गया, जब तक कि उसके अवामर शरीयत के मुताबिक हो, शरीयत के खिलाफ ना हो। अगर उसका कोई आर्डर शरीयत के खिलाफ है तो वहां पे उसकी इताअत करने की इजाजत नहीं है, लेकिन असलहा उठाने की भी इजाजत नहीं है, खुरूज करने की इजाजत नहीं है, बगावत करने की इजाजत नहीं है। वर्जुक अहलहू मिन समरात, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पहले नंबर पे अमन व अमान मांगा, दूसरे नंबर पे क्या मांगा, रिजक मांगा।
کہ اے اللہ جو مکہ کے رہنے والے ہیں ان کو رزق دے. اور آج آپ دیکھ لیں کہ مکہ بظاہر وہ زمین ہے جو پتھریلی ہے، جہاں پہ کھیتی باڑی ممکن نہیں ہے. اگر معمولی سی کھیتی باڑی ہوتی ہے تو وہ دیگر شہروں کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. اس کے باوجود اس بنجر زمین میں، اس پتھریلی زمین میں وہ سارا رزق پہنچ رہا ہے جو دنیا میں کہیں بھی پایا جاتا ہے. آپ عمرے کے لیے جائیں، آپ حج کے لیے جائیں، آپ کو مکہ اور مدینہ میں وہ رزق ملے گا جو ہو سکتا ہے آپ کو اپنے ملک میں نہ ملتا ہو. تو یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت ہے، اللہ نے ان کی دعا کو قبول کیا ہے. تو ورزق اہلہ، اے اللہ تو دے اہلہ اس شہر کے رہنے والوں کو کیا دے، من الثمرات پھل دے. ابراہیم علیہ السلام نے پہلے دعا کی تھی کہ اے اللہ جیسے تو نے مجھے امام بنایا ہے میری اولاد کو بھی امام بنانا. تو اللہ نے کہا تھا کہ ابراہیم میرا یہ عہد تیری اولاد کے ظالموں کے لیے نہیں ہے، جو ظالم ہوں گے کفر کی راہ اختیار کریں گے انہیں امامت نہیں ملے گی. تو ابراہیم علیہ السلام نے اس کے مطابق یہاں پہ خود ہی کہہ دیا کہ اے اللہ مکہ کے رہنے والوں کو رزق دینا، لیکن ان کو جو مومن ہوں، جو تیرے پہ ایمان لانے والے ہوں، جو آخرت پہ ایمان لانے والے ہوں. اللہ تعالی نے کہا نہیں، ابراہیم میرا رزق سب کے لیے ہے. اس سے پتا چلا کہ اگر ہمیں کوئی ایسا انسان نظر آتا ہے جو اللہ کا نافرمان ہے، جو اللہ کے ساتھ کفر کرنے والا ہے، جو قرآن کے ساتھ کفر کرنے والا ہے، جو ہمارے نبی کی توہین کرنے والا ہے، لیکن اس کے پاس بہت زیادہ مال ہے، بہت زیادہ رزق ہے، بہت زیادہ پراپرٹی ہے، بہت زیادہ اس کو ترقی مل رہی ہے، تو اس سے دھوکہ نہیں کھانا چاہیے. کیونکہ اللہ نے دنیا مسلمانوں کے لیے خاص نہیں رکھی، دنیا مسلمانوں کے لیے بھی ہے، کافروں کے لیے بھی ہے. لیکن ہدایت اور ایمان اللہ ان کو دیتا ہے جن پہ اللہ راضی ہوتا ہے، جو اللہ کے پیارے ہوتے ہیں، جو اللہ کے محبوب ہوتے ہیں. تو یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، اے اللہ اس شہر کے رہنے والوں کو پھل دے، لیکن ان کو دے جو ان میں سے ایمان لے آئیں. کس پہ ایمان لے آئیں؟ اللہ پہ. اللہ پہ ایمان لانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ کے وجود پہ ایمان، اللہ کے رب ہونے پہ ایمان، اور اللہ کے معبود برحق ہونے پہ ایمان، اللہ کے ناموں پہ ایمان، اللہ کی صفات پہ ایمان. اور اس کے بعد کیا کہا، روزے آخرت پہ جو ایمان لائیں. روزے آخرت یعنی کہ یہ آخری دن ہے، اس کے بعد کوئی اور دن نہیں آئے گا. قال ومن کفر، اللہ نے کہا اور جو کفر کرے گا یعنی کہ میں اس کو بھی رزق دوں گا، فامتعه قلیلا، اس کو میں فائدہ دوں گا تھوڑا سا، ثم اسره الى عذاب النار، پھر میں اس کو مجبور کر دوں گا جہنم کے عذاب کی طرف. میں اس کو مجبور کر دوں گا جہنم کے عذاب کی طرف، کیا مطلب ہے اس کا؟ مجبور کر دوں گا، کیونکہ کوئی بھی انسان جہنم میں داخل ہونا نہیں چاہے گا. ہر کوئی چاہے گا کہ میں جہنم کی آگ سے بھاگ جاؤں، لیکن اللہ تعالیٰ اسے جہنم کی آگ میں داخل ہونے پہ مجبور کر دیں گے. اسی لیے فرمایا ثم اسره الى عذاب النار، پھر میں اس کو مجبور کر دوں گا جہنم کے عذاب کی طرف. وبئس المصیر، اور اللہ تعالیٰ نے خبردار کیا بری ہے لوٹنے کی جگہ یہ، کون سی؟ جہنم. اس کے بعد آیت نمبر 127 اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اور اس وقت کو یاد کرو جب ابراہیم بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور اسماعیل بھی، اور کیا کہہ رہے تھے دونوں؟ ربنا، اے ہمارے رب، تقبل منا، ہماری طرف سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی خوب سننے والا ہے اور ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. اذ ظرف ہے جب کے معنی میں ہے، یرفعو اٹھا رہے تھے، فعل مضارع ہے. کون اٹھا رہے تھے؟ ابراہیم. کس چیز کو؟ القواعد. القواعد قاعدت ان کی جمع ہے، بنیادیں. کس چیز کی بنیادیں؟ من البیتی، بیت اللہ کی بنیادیں. وہ اسماعیل، اسماعیل کا عطف ہے ابراہیم پہ، کہ ابراہیم علیہ السلام بھی بنیادیں اٹھا رہے تھے اور ان کے ساتھ اسماعیل ان کے بیٹے بھی بنیادیں اٹھا رہے تھے بیت اللہ کی. اور دونوں کیا کہہ رہے تھے؟ ربنا، اے ہمارے رب، تقبل،
تو قبول کر لے منا ہماری طرف سے، تو تقبل فعل امر ہے، دعا کے لیے آیا ہے. انک انت السمیع العلیم، بے شک تو، کاف کا معنی تو اور انت کا معنی کیا تو، تو تاکید پیدا ہوگی ضمیر فصل سے، اب معنی کیا ہو گیا، بے شک تو ہی السمیع، مبالغے کا لفظ ہے، خوب سننے والا ہے، علیم بھی مبالغے کا لفظ ہے، خوب جاننے والا ہے. اللہ رب العزت یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی دعائیں ذکر کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں بیت اللہ تعمیر کر رہے تھے. اس سے پتا چلا کہ بیت اللہ اللہ کا وہ عظیم گھر ہے جس کی تعمیر کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام جیسے دو عظیم نبیوں کی لوٹی لگائی. اس سے بیت اللہ کی عظمت کا بھی پتا چلا اور جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل کی عظمت کا بھی پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ جیسا عظیم گھر بنانے کے لیے ان دونوں کی ڈیوٹی لگائی. یہ ان دونوں کی عظمت ہے، ان دونوں کی شان ہے، ان دونوں کی فضیلت ہے. اور ان دو نبیوں کو حکم دیا گیا بیت اللہ کو بنائیں، اس سے بیت اللہ کی شان کا پتہ چل رہا ہے. اور اللہ رب العزت یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی دعائیں ذکر کر رہے ہیں اور یہ بتا رہے ہیں کہ دونوں بیت اللہ تعمیر کر رہے تھے. اس سے پتہ چلا کہ بیت اللہ اللہ کا وہ عظیم گھر ہے جس کی تعمیر کے لیے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام جیسے دو عظیم نبیوں کی لوٹی لگائی. اس سے بیت اللہ کی عظمت کا بھی پتہ چلا اور جناب ابراہیم اور جناب اسماعیل کی عظمت کا بھی پتہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ جیسا عظیم گھر بنانے کے لیے ان دونوں کی ڈیوٹی لگائی. یہ ان دونوں کی عظمت ہے، ان دونوں کی شان ہے، ان دونوں کی فضیلت ہے. اور ان دو نبیوں کو حکم دیا گیا بیت اللہ کو بنائیں، اس سے بیت اللہ کی شان کا پتہ چل رہا ہے. اور اللہ نے یہاں پہ کیا کہا کہ ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ بنیادیں پہلے سے موجود تھیں. اس سے پتہ چلا کہ بیت اللہ کی تعمیر سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے نہیں کی، سب سے پہلے اسماعیل علیہ السلام نے نہیں کی، بلکہ یہ پہلے سے تعمیر ہو چکا تھا. کس نے کیا تھا؟ کچھ کہتے ہیں فرشتوں نے، کچھ کہتے ہیں آدم علیہ السلام نے. اور اس امر کی تائید سورہ آل عمران کی اس آیت سے بھی ہوتی ہے جس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، کہ سب سے پہلے جو گھر اللہ کی عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا وہ کہاں پہ تھا؟ مکہ میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلا گھر جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے قائم کیا گیا وہ یہ بیت اللہ ہے، وہ کعبۃ اللہ ہے. تو اب ابراہیم علیہ السلام تو بہت بعد میں آئے ہیں، آدم علیہ السلام کے زمانے میں، نوح علیہ السلام کے زمانے میں، دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے زمانے میں لوگ اللہ کی عبادت کہاں کرتے تھے؟ اسی اللہ کے گھر میں کرتے تھے. اور اس کے بعد کئی اور گھر بھی بنے ہوں گے، لیکن جو پہلا گھر اللہ کا تعمیر کیا گیا ہے وہ یہی ہے. اس سے پتا چلا کہ ابراہیم علیہ السلام کے تعمیر کرنے سے پہلے اس گھر کی بنیادیں موجود تھیں اور یہ گھر پہلے سے قائم کیا جا چکا تھا. تو ابراہیم اور اسماعیل بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے. جناب عبداللہ ابن عباس کے قول سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ یہ بنیادیں پہلے سے موجود تھیں. اب دونوں بیت اللہ تعمیر کر رہے ہیں اور کیا کہہ رہے ہیں؟ ربنا تقبل منا. یہ جملہ حال ہے پچھلے جملے سے کہ دونوں بیت اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے قائلین یہ کہتے ہوئے یا یقولانی، اور وہ دونوں کہہ رہے تھے، کیا کہہ رہے تھے؟ اے اللہ ہماری طرف سے قبول فرما. اس سے پتا چلا کہ نیک عمل کر لینا کافی نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ نیک عمل اللہ کے ہاں شرف قبولیت حاصل کر لے. آپ نے حج کر لیا، 5 لاکھ روپیہ لگا دیا، آپ نے مسجد بنا ڈالی، مسجد پہ 20 لاکھ روپیہ لگا دیا، یہ کافی نہیں ہے. اصل بات یہ ہے کہ مسجد بنانے کے عمل کو اللہ قبول کر لے. اصل بات یہ ہے کہ حج کے عمل کو اللہ قبول کر لے. تو ابراہیم علیہ السلام بیت اللہ تعمیر کر رہے ہیں، اسماعیل علیہ السلام بیت اللہ تعمیر کر رہے ہیں اور اللہ سے دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ یہ عمل قبول کر لینا. اسی کے مطابق وہ آیت ہے جس آیت میں اللہ فرماتے ہیں والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون.
کہ اللہ کے نیک بندے اللہ کی راہ میں جو دینا ہوتا ہے وہ دیتے ہیں، اس حال میں کہ وہ ڈر رہے ہوتے ہیں، کانپ رہے ہوتے ہیں۔ ام المؤمنین عائشہ نے سوال کیا، ترمذی شریف کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول یہ کیوں ڈر رہے ہوتے ہیں، اللہ کی راہ میں مال دے رہے ہیں، صدقہ خیرات کر رہے ہیں، پھر بھی ڈر رہے ہیں، کیوں؟ کیا یہ چور ہیں، ڈاکو ہیں، بدکار ہیں، کون ہیں؟ فرمایا ابو بکر کی بیٹی ایسا نہیں ہے، وہ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں اور ڈرتے ہیں کہ معلوم نہیں اللہ قبول کرے گا یا ریجیکٹ کر دے گا۔ تو اس لیے قبولیت یہ اہم چیز ہے، اس کی دعا کرنی چاہیے جیسا کہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام دعا کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہماری طرف سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، بے شک تو ہی خوب سننے والا ہے، خوب علم رکھنے والا ہے۔ یہاں پہ اللہ کے دو نام آئے ہیں، پہلا اللہ کے نام کیا ہے؟ سمیع۔ دوسرا اللہ کے نام کیا ہے؟ علیم۔ اور ان دو ناموں سے اللہ کی دو صفات کا علم ہو رہا ہے، پہلی صفت کیا ہے؟ سننا، اسمع۔ دوسری اللہ کی صفت کیا ہے؟ علم۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام ناموں پہ ایمان لانا چاہیے اور تاویل سے گریز کرنا چاہیے، اور اللہ کی تمام صفات پہ ایمان لانا چاہیے اور کسی قسم کی تاویل سے گریز کرنا چاہیے۔ اللہ سننے والا ہے، اس کے دو مطلب ہوتے ہیں، نمبر ایک کہ اللہ ہماری آوازیں سنتا ہے، نمبر دو اللہ سننے والا ہے یعنی کہ اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ تو السمیع کے یہ دونوں مطلب ہیں، اللہ تعالی ہماری آوازوں کو خوب سننے والا ہے اور اللہ تعالی ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام دعا کرنے کے بعد کہہ رہے ہیں ان ربی لسمیع الدعا، میرا رب دعا کو سننے والا ہے، کیا مطلب؟ قبول کرنے والا ہے۔ العلیم، اللہ تعالیٰ خوب علم رکھنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کا علم اجمالی بھی ہے، اللہ کا علم تفصیلی بھی ہے۔ مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، اللہ نے ہر چیز کا احاطہ کر رکھا علم کے لحاظ سے۔ یہاں اجمالی طور پہ بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھتے ہیں، اور تفصیلی طور پہ وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہر اس چیز کو جانتے ہیں جو خشکی پہ ہے، جو جنگلوں میں ہے، جو صحراؤں میں ہے، اور جو سمندر میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر اس پتے کو جانتے ہیں جو درخت سے گر رہا ہے، ہر خشک چیز، ہر تر چیز اللہ کے علم میں ہے۔ تو یہ ہے اللہ تعالیٰ کا تفصیل کے ساتھ ہر چیز کو جاننا۔ اللہ تعالیٰ ماضی کی باتیں بھی جانتے ہیں، اللہ تعالیٰ مستقبل کی باتیں بھی جانتے ہیں۔ قیامت کے حالات اللہ نے ہمیں بتائے، ابھی واقع نہیں ہوئے، اللہ جانتے ہیں کہ کیسے ہوں گے۔ اور اللہ یہ بھی جانتے ہیں کہ جو چیز اللہ نے پیدا نہیں کی، اگر اللہ پیدا کرتے تو وہ کیسی ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ ایک ایک چیز کے بارے میں مکمل طور پہ علم رکھنے والے ہیں، کوئی بھی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے۔ اور تقدیر بھی اللہ کے علم کا نام ہے۔ قدری لوگ وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ کو پہلے سے پتا نہیں ہوتا کہ انسان کیا کرنے والا ہے، تقدیر کے منکر ہیں، اور ہمارا تقدیر پہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے سے جانتے ہیں کہ انسان نے کیا کرنا ہے، کس مخلوق نے کیا کرنا ہے، کتنا رزق پانا ہے، کتنی اس کی زندگی ہوگی، کیا اس کے حالات ہوں گے۔ تو انک انت السمیع العلیم، بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا ہے اور کمال علم والا ہے۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے تمام ناموں پہ اور اپنی تمام صفات پہ ایمان لانے کی توفیق بخشے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قرآن کی تفسیر صحیح معنوں میں جاننے کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔